अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं इनाम राजा। आज हम ये बात करेंगे कि किस तरह नई आदत आसानी से अपनाई जा सकती है। हम में से बहुत सारे लोग ऐसे हैं कि जो चाहते हैं कि कोई नई आदत अपनाएं जो वो जानते हैं कि उनके लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, लेकिन वो कुछ दिन करते हैं या कुछ हफ्ते करते हैं, उसके बाद वो आदत वो छोड़ देते हैं। मसलन बहुत सारे लोग वॉक करना चाहते हैं रोज़ाना 30 मिनट टू 40 मिनट, या बहुत सारे लोग जो हैं अपने खाने में सलाद को शामिल करना चाहते हैं, या बहुत सारे लोग जो हैं वो जल्दी सोना चाहते हैं। बहुत सारी ऐसी आदत हैं जो वो अपनाना चाहते हैं और वो कुछ दिन करते भी हैं, उसके बाद वो आदत को छोड़ देते हैं। तो ऐसा क्यों होता है? ऐसा इसलिए नहीं होता कि वो आदत नहीं है या वो आदत मुश्किल है। ऐसा इसलिए होता है कि वो आदत अकेली है और उसको रास्ता नहीं पता। अब इसका क्या मतलब है? इसका मतलब ये है कि जब भी हम कुछ सोचते हैं तो हमारे जहन में हमारे दिमाग में जो न्यूरॉन्स हैं वो आपस में रब्ता करते हैं। तो हमारा जो दिमाग है, ब्रेन, वो तकरीबन 100 बिलियन न्यूरॉन्स का बना है। न्यूरॉन्स छोटे छोटे दिमाग के सेल्स हैं। तो जब भी कुछ करना होता है तो सबसे पहले वो चीज़ दिमाग में होती है, फिर उसके बाद जिस्म उसको फॉलो करता है। तो जो आदत हमारी बन चुकी हैं, इसका मतलब ये है कि वो न्यूरॉन्स आपस में बहुत दफ़ा कम्युनिकेशन कर चुके हैं और एक पाथवे है दिमाग के अंदर। तो एक पाथवे है जिसकी वजह से वो पाथवे ऑलरेडी एग्जिस्ट करता है, तो जो भी है मैसेज या आदत वो आसान है। लेकिन जब हम कोई नई आदत अपनाना चाहते हैं तो एक न्यूरॉन का मैसेज दूसरे न्यूरॉन तक बहुत मुश्किल से जाता है, क्योंकि अभी पाथवे कनेक्ट नहीं हुआ। अब यूँ ही समझें कि जिस तरह अगर कहीं रोड बन रही हो, तो अगर रोड बिल्कुल बनी हुई है, बहुत अच्छी हालत में है, तो ट्रैफिक बड़ी आसानी से गुजर जाता है। लेकिन अगर कहीं पर गवर्नमेंट ने अनाउंस किया कि अभी रोड बनेगी और उसमें भी कहीं खड्डे हुए हैं, कहीं खुदाई चल रही है, कहीं जो है काम हो रहा है, तो आपका वहाँ से गुजरना मुश्किल है। तो आप एक दफ़ा जाएंगे, दो दफ़ा जाएंगे, फिर इतना मुश्किल रास्ता है तो आप उसको छोड़ देंगे, वहाँ से जाना छोड़ देंगे। तो यही चीज़ हमारी आदत के साथ है। जो आदतें हमारी बन चुकी हैं उनका न्यूरल पाथवे एग्जिस्ट करता है, जिसके वजह से वो करना आसान है। जब भी आप दांत साफ़ करते हैं और आपकी आदत है कि रोज़ाना दांत साफ़ करते हैं, इसका मतलब ये है कि वो न्यूरल पाथवे एग्जिस्ट करता है, इसलिए वो हैबिट भी एग्जिस्ट करती है। लेकिन अगर आप कोई नई आदत डालना चाह रहे हैं तो उस आदत को डालने के लिए आपको वो काम कई दफ़ा करना पड़ता है। इसलिए साइंटिस्ट कहते हैं कि 21 दिन तक आप कोई काम करें तो आदत बन जाती है। अगर कोई कॉम्प्लेक्स आदत है तो वो उसको 2 महीने भी लग सकते हैं। लेकिन यहाँ मैं उससे भी आसान तरीका बताने जा रहा हूँ, और वो है हैबिट स्टैकिंग, या आदत को आपस में जोड़ना। या तो 2 का ग्रुप बनाना, 3 का ग्रुप बनाना, या 4 का इवन आप ग्रुप बना सकते हैं, जिससे आदत बहुत आसान हो जाएंगी। अब ये कैसे होगा? अब यूँ समझें कि जैसे अगर कोई आपकी नई जॉब लगी है, लेकिन वो दूर इतनी है, कभी आपको रिक्शा लेना पड़ता है, कभी आपको बस, कभी ट्रेन, तो आप कहते हैं मैं नहीं कर रहा। लेकिन फिर आपको फ़ोन आता है आपके दोस्त का कि भाई मैं तो वहाँ रोज़ाना जाता हूँ अपनी गाड़ी में, तो आपको सिर्फ ये करना है कि घर से बाहर आए, मेरी गाड़ी में बैठे, मैं आपको आपके ऑफिस उतार दूंगा और वापसी का टाइम भी हमारा सेम है। तो आप खुद सोचें कि आप फ़ौरन वो काम पर हामी भर लेंगे, क्योंकि आपको रास्ता मिल गया। तो जब भी आपकी कोई पुरानी आदत है, उसके साथ अगर आप नई आदत को जोड़ देंगे तो नई आदत का जाना आसान हो जाएगा, क्योंकि उसको पुरानी आदत जो है वो हेल्प करेगी। तो अब मिसाल लेते हैं, बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो दांत साफ़ करते हैं सुबह और शाम, जो कि करना भी चाहिए और आपके दांतों की सेहत के लिए बहुत ज़रूरी है। लेकिन वो एक और आदत अपनाना चाहते हैं और वो है फ्लॉसिंग, जो खिलाल करते हैं ना, फ्लॉसिंग। और ये मैं और आप तो जानते ही हैं कि जो दांत साफ़ करना है वो सिर्फ 50% ऑफ द क्लीनिंग है। वो दांतों की सफाई जो है वो सिर्फ 50% है। जो दूसरा 50% है दांतों की सफाई, वो खिलाल है। वो दांतों के अंदर, दांतों के दरमियान जो फंसी हुई ग़िज़ा के टुकड़े हैं उनको निकालना है। और ये मेक श्योर करें कि जब भी आप दांत साफ़ करें उसके बाद खिलाल करें, और मेक श्योर करें कि आपके दांतों के दरमियान ग़िज़ा के टुकड़े ना रह जाएं। क्योंकि अगर आपके दांतों के दरमियान ग़िज़ा के टुकड़े रह गए तो वो जब आप सोएंगे, आप बेसिकली बैक्टीरियाज़ के लिए डिनर छोड़कर सो रहे हैं, और पूरी रात बैक्टीरियाज़ जो हैं वो फूड खाएंगे, जिसकी वजह से उनकी ग्रोथ मज़ीद बढ़ेगी और आपके दांतों के इर्द गिर्द बैक्टीरियाज़ बहुत ज़्यादा बढ़ जाएंगे। तो इसलिए मेक श्योर करें कि जब भी आप खाना खाएं तो मिसवाक या टूथ ब्रश के अलावा आपको फ्लॉस भी करना है। दांतों के अंदर दरमियानी जगह पे भी सफाई करनी है। और आजकल बहुत, आप मेडिकल स्टोर पे जाएं, उनको बोले फ्लॉस दे दें। आजकल बहुत तरह के फ्लॉस मौजूद हैं, धागे के बने हुए या छोटी लकड़ी के बने हुए। तो अगर आप चाहते हैं कि आपकी एक एग्जिस्टिंग हैबिट है दांत साफ़ करना, अब आप उसको
فلاس شامل کرنا چاہ رہے ہیں لیکن کبھی کرتے ہیں کبھی نہیں کرتے، تو آپ کچھ دن آپ کیا کریں کہ آپ یہ ذہن میں سوچ لیں کہ میری دانتوں کی صفائی ختم نہیں ہوگی جب تک کہ میں فلاس بھی شامل نہیں کروں گا. تو دانت تو آپ صاف کرتے ہی ہیں. اب ایون 3 یا 4 دن بعد جب آپ فلاس ایک ساتھ کریں گے، دانت اور اس کے فوراً بعد فلاس، اس کے بعد یہ عادت بن جائے گی آپ کی. کیونکہ فلاسنگ کو نیو پاتھ وے نہیں چاہیے. فلاسنگ جو ہے وہ ایگزسٹنگ پاتھ وے جو کہ دانت صاف کرنا تھا اس کے ساتھ شامل ہو گئی. تو اب جب بھی دانت صاف کریں گے، دانت جب اینڈ کر رہے ہوں گے تو آپ کو فوراً آپ کا ذہن یاد دلائے گا نہیں فلاسنگ بھی کر لو. تو آپ نے بیسیکلی نئی عادت کو پرانے پاتھ وے پہ ڈال دیا اور وہ عادت پکی عادت بن گئی. بہت جلدی عادت بن جاتی ہے اگر آپ عادات کو پیر کر لیں یا گروپنگ کر لیں. اسی طرح بہت سارے لوگ جو ہیں وہ مارننگ واک کرنا چاہتے ہیں. تو آپ کیا کریں، جو الحمدللہ فجر مسجد میں پڑھنے کے عادی ہیں، آپ فجر مسجد میں پڑھیں اور واپسی پر لمبا رستہ لیں جو تقریباً 30 سے 40 منٹ کا ہو. آپ 1 دن کریں، 2 دن کریں، 3 دن کریں. اس کے بعد کیا ہوگا کہ آپ مسجد سے نکلیں گے، شارٹ راستہ لینے کے بجائے آپ خود بخود لانگ راستہ لیں گے، کیونکہ آپ نے ان 2 عادات کو جوڑ دیا کہ نماز پڑھ کے جیسے مجھے نکلنا ہے مجھے یہ والا راستہ لینا ہے اور وہ راستہ جو ہے لمبا ہے. آپ اس میں کچھ عادات اور ڈال سکتے ہیں. مثلا جب آپ کی سیکنڈ ہیبٹ بھی گروپ میں آ گئی کہ پہلے آپ نے نماز پڑھنی ہے، اس کے بعد لمبا راستہ لے کر آنا ہے، 30 منٹ کی واک ہے، تو اس کے بعد یہ بھی شامل کر دیں کہ اس دوران میں نے اپنے جو دن کے اذکار ہیں وہ کرنے ہیں. مثلا اگر آپ روزانہ جو ہے 100 دفعہ جو ہے وہ درود شریف پڑھتے ہیں، 100 دفعہ استغفار کرتے ہیں اور 100 دفعہ جو ہے وہ پہلا کلمہ پڑھتے ہیں، یہ کوئی بھی ایسا ذکر ہے جو آپ روزانہ آپ نے رکھا ہوا ہے لیکن کبھی بھول جاتے ہیں اور کبھی ٹائم نہیں ملتا، تو آپ یہ شامل کر لیں اس واک کے دوران مجھے پہلے 15 منٹ یہ ذکر کرنے ہیں اور اگلے 15 منٹ سورہ یاسین یا سورہ قاف پڑھنی ہے اگر آپ کو زبانی یاد ہے. تو اگر زبانی نہیں یاد تو پھر اگلے 15 منٹ آپ نیچر کو انجوائے کریں، اللہ کا شکر ادا کریں کہ کتنا خوبصورت دنیا ہے اور کتنے خوبصورت پرندے ہیں، درخت ہیں. تو پازیٹیو اسٹیٹ میں رہتے ہوئے گھر واپس آ جائیں. تو دیکھا آپ نے فجر پڑھی، واک کی، واک کے دوران آپ کے اذکار بھی ہو گئے. تو 3-4 کام آپ کی ایک ہیبٹ سے ہو گئے. صبح فجر پڑھنے تو جاتے تھے، یہ پاتھ وے آپ کا آلریڈی ایگزسٹ کرتا تھا آپ کے دماغ میں، لیکن اسی پاتھ وے پر آپ نے لمبی واک کو بھی ڈال دیا اور ذکر کو بھی ڈال دیا. جن لوگوں کے پاس فرض کریں کہ فجر کے بعد ٹائم نہیں ہے، وہ ظہر کے بعد 15 منٹ واک کر لیں اور ظہر سے پہلے، کیونکہ لنچ بریک تو ہر جگہ ہوتی ہے، تو لنچ بریک جب کریں تو آپ بجائے لنچ بریک کر کے فضول کی باتیں کریں یا اخباریں پڑھنا شروع کر دیں، آپ سوچیں کہ میں جیسے لنچ کروں گا، لنچ کے فوراً بعد مجھے 15 منٹ کی واک کرنی ہے. اب جب بھی آپ اپنے ورک پلیس پہ لنچ کریں گے، لنچ ختم ہوگا، آپ کو فوراً آپ کا ذہن یاد دلائے گا کہ اب واک کے لیے جائیں، کیونکہ آپ نے لنچ کو، جو کہ آپ کی ایگزسٹنگ ہیبٹ تھی جس کا پاتھ وے ایگزسٹ کرتا تھا، اسی پاتھ وے پر آپ نے اپنی واک کو بھی ڈال دیا. تو یہ بہت ہی زیادہ پاورفل ٹول ہے کہ اگر آپ کی بہت ساری ایگزسٹنگ ہیبٹ ہیں جو پکی ہیں، جو آپ روزانہ کرتے ہیں، آپ کو کوئی یاد نہیں دلاتا، تمام ایگزسٹنگ ہیبٹ کے ساتھ ایک نیو ہیبٹ کو ایڈ کر دیں جو آپ کرنا چاہتے ہیں. تو آپ دیکھیں گے بہت کم عرصے میں آپ کے اندر بہت ساری نیو عادات آ جائیں گی جو پہلے آپ اپنانا چاہ رہے تھے لیکن نہیں اپنا پا رہے تھے، لیکن اب ہیبٹ گروپنگ کی وجہ سے یا ہیبٹ اسٹیکنگ کی وجہ سے اب آپ آسانی سے کر پاتے ہیں. تو آج سے ہی سب سے پہلے تو آپ لسٹ بنائیں کہ کون سی ایسی ہیبٹس ہیں جو آپ بغیر یاد دلائے اور بغیر کسی کے کہیں آپ خود بخود ہمیشہ کرتے ہیں. اب مثال یہ لے لیں کہ دانت صاف کرنا، آپ کو کوئی نہیں کہتا اٹھ کے دانت صاف کریں، آپ کی یہ ہیبٹ ہے کہ دانت صاف کرنے ہیں مجھے صبح اور شام کو سونے سے پہلے. تو ایسی اور بھی ہیبٹ کی لسٹ بنائیں، جو ہیبٹس آپ کی ایسی ہیں جو آپ کی سیکنڈ نیچر بن چکی ہیں، جو آپ کی فطرت کا حصہ بن چکی ہیں، وہ عادات جو ہیں بیسیکلی ان کا نیورل پاتھ وے دماغ کے اندر ایگزسٹ کرتا ہے، اور آپ نے سمپل یہ کرنا ہے کہ نیو ہیبٹ کو جو آپ چاہ رہے ہیں کہ میں کروں، ایگزسٹنگ ہیبٹ کے ساتھ اٹیچ کر دینا ہے. تو آپ کو نیا نیورل پاتھ وے نہیں بنانا، آپ کو اسی پاتھ وے پر، آپ جیسے میں نے مثال دی تھی کہ آپ کا کوئی دوست اگر جا ہی رہا ہے جاب پر، وہ آپ کو ساتھ بٹھا لے گا، تو وہ دوست جو ہے وہ ایگزسٹنگ ہیبٹ ہے اور آپ نیو ہیبٹ ہیں. تو اسی طرح ایگزسٹنگ ہیبٹ کے ساتھ جیسے آپ نیو ہیبٹ جوڑیں گے تو آپ بیسیکلی آپ نے گروپنگ کر دی، 2 ہیبٹس ایک ہی ٹائم میں ایک ساتھ ہوں گی، یعنی ایک ختم ہوگی دوسری شروع ہوگی. تو آج ہی لسٹ بنائیں کہ آپ کی کون کون سی ایگزسٹنگ ہیبٹ ہیں اور بہت پکی ہیبٹ ہیں، اور پھر ایک اور لسٹ بنائیں کہ جو نئی ہیبٹ ہے، 3 4 یا 5 کوئی بھی، وہ میں کرنا چاہتا ہوں یا کرنا چاہتی ہوں. تو اس ہیبٹ کو اپنی ایگزسٹنگ کے ساتھ جوڑیں، 3 یا 4 دن تک تو کانشیسلی کریں، یعنی میک شور کریں کہ یہ جوڑی میں ہو رہی ہیں. اس کے بعد آپ دیکھیں گے ود ان ویک
یہ دونوں ہیبٹ جو ہیں وہ ایک ساتھ ہمیشہ ہوا کریں گے اور آپ کو نئی عادات اپنانا بہت ہی آسان ہو جائے گا۔ اور آپ کو یہ پتہ ہونا چاہیے اور ہمیں کہ نئی ہیبٹ جو ہیں اچھی ہیبٹ ہیں وہی آپ کی جو ہے وہ فیوچر میں سکسیسز ڈیسائیڈ کرتی ہیں۔ تو اگر آپ کے اندر سستی کی ہیبٹ ہے، بک نہ پڑھنے کی ہیبٹ ہے، واک ایکسرسائز نہ کرنے کی ہیبٹ ہے، تو 5-10 سال میں ان کے ریزلٹس بہت برے آنے والے ہیں۔ لیکن اگر آپ اچھی عادت اپنا لیں، اپنے دانتوں کا خیال رکھیں، اپنی صحت کا خیال رکھیں، اچھا کھائیں، واک کریں، ورزش کریں اور ہمیشہ خوش رہیں، تو یہ نئی عادت جو ہے آپ کو فوراً نہیں تو اگلے 5-10 سال میں آپ دیکھیں گے کہ پورا آپ کے ریزلٹس ہی ڈیفرنٹ آ جائیں گے۔ تو نئی عادات تو ہمیشہ اپنانی چاہیے اور آسان ترین طریقہ یہی ہے کہ ان کی گروپنگ کر دیں، یعنی ایگزسٹنگ ہیبٹ اور نئی ہیبٹ ان کا گروپ بنا دیں اور آپ دیکھیں گے کہ کتنی آسانی سے آپ کی نئی عادات آ جاتی ہیں۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی تو ضرور شیئر کریں، چینل کو سبسکرائب کریں اور انشاءاللہ ملاقات ہوتی ہے نیکسٹ ویڈیو میں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔